सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अल्लामा शबीर हसन साहब, आप भी कुछ कहना चाह रहे थे। मैं आपसे सवाल नहीं पूछूंगी, मुझे ब्रेक पे जाना था, तो मैं चाहती हूँ जो आप कहना चाह रहे थे वहीं से शुरू कीजिए। जी, मैं इस बात को अर्ज़ करता चलूँ कि अब जो हुकूमत ज़ाहिर होगी, हुकूमत अदल, वो हज़रत इमाम महदी अज्जलल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ की हुकूमत होगी। और उस हुकूमत की खूबी अर्ज़ करता चलूँ कि उस हुकूमत में किसी पर जुल्म नहीं होगा। इमाम के ज़ुहूर के वक्त 24 घंटे ऐसी बारिश होगी जिसकी बरकतें बारिश के बरसते बरसते लोग देखते रहेंगे। और ज़मीन पे जुल्म करने वाले या हज़रत इमाम महदी अज्जलल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ के सामने तस्लीम हो जाएंगे या फिर उनको दुनिया से फारिग कर दिया जाएगा। और ये हुकूमत पूरी इस्लामी तरीके से होगी और हर इंसान के पास इख्तियार होगा कि वो इस्लाम को अक्ल की दलीलों से कबूल करे और फिर कुरान मजीद से हज़रत इमाम महदी अज्जलल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ वो उलूम निकाल कर इंसानियत को देंगे कि इंसानियत हैरान हो जाएगी कि आया कुरान मजीद के अंदर इतने उलूम मौजूद थे जो आज तक हमें पता नहीं चले। इंशाअल्लाह ज़मीन अदल व इंसाफ से भर जाएगी इसी कुरान और अहले बैत की बरकत से। और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला क़यामत के आसार को ज़ाहिर फरमाएगा। अच्छा अल्लामा साहब, एक और चीज़ ज़रा बता दीजिएगा, मुझे बताइएगा कि कहते हैं कि जुल्म हद से ज़्यादा बढ़ जाएगा तभी क़यामत की निशानियाँ सामने आना शुरू हो जाएंगी। इसमें दज्जाल भी है, दज्जाल का खुरूज है, या फिर इमाम महदी का ज़हूर है, या फिर नज़ूल हज़रत ईसा का। तो जुल्म तो हद से ज़्यादा बढ़ गया। आप मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल देख लें, मुसलमानों के साथ क्या हो रहा है, जगह जगह पर आप सूरत हाल देखें, तो अब इससे भी ज़्यादा जुल्म होगा जिसका इंतज़ार होगा। मैं ये नहीं कह सकता कि जुल्म उरूज पर पहुंचा, लेकिन जुल्म बहुत ज़्यादा नज़र आता है और कोई बईद नहीं है कि इसी जुल्म के बढ़ने की वजह से अल्लाह सुब्हानहू तआला ने एक नज़रिया है, हो सकता है कबूल ना करें उलमाए कराम, कश्मीरी मज़लूमों की मज़लूमियत की अल्लाह ताला ने सुनी है और जिस तरह से उन पे जुल्म हुआ है अल्लाह ताला ने पूरी इंसानियत को मज़ा चखाया है कि देखो तुमने 260 दिन या 270 दिन इन मज़लूमों को बंद करके रखा। और उरूज उस वक्त आया कि जब दिल्ली में मैं तो आपकी बात से टोटली एग्री करती हूँ, मुसलमानों का खून बहाया गया और कोई मुसलमान लीडर मर्द का बच्चा नहीं बना कि जो उठ के कहे कि इनके खून का बदला कौन लेगा। मुसलमान सोते रहे, लीडर सोते रहे और उसका बदला आज ये है कि दुनिया तबाही और बर्बादी। आपको नहीं पता है इसके असरात इकोनॉमी पे कहाँ तक पड़ेंगे, लोगों पर कहाँ तक असर जाएगा। अल्लाह ताला बचाए और खुदा न खासा अगर हमारा अपना हिस्सा हो तो अल्लाह माफ़ करे। मुफ्ती अब्दुल्ला साहब, अल्लामा साहब की बात में दम है, बिल्कुल ये सही कह रहे हैं, ठीक है। बस हर किसी की अपनी राय हो सकती, को डिसएग्री भी कर सकते, लेकिन मुझे भी यही समझ आती है कि अल्लाह ताला हमसे नाराज़ हो गए हैं। अल्लाह ताला गफूर रहीम है। मैं ये नहीं कहती कि हमारे ऊपर अज़ाब है, हमारे लिए इम्तिहान भी हो सकता है। और अल्लाह ताला की जो क्वालिटी है गफूर रहीम होने वाली, माफ़ करने वाली क्वालिटी, रहमान है, वो ज़्यादा बड़ी क्वालिटी, डोमिनेटिंग है। अगर मैं गलत हूँ तो प्लीज़ मेरी इस्लाह कीजिएगा। मतलब मैं हमेशा कहती हूँ कि अल्लाह ताला से इंसाफ ना मांगे, अगर वो इंसाफ करने पर आ गया तो फिर हम सबके साथ ऐसा इंसाफ होगा, क्योंकि हम में से कोई भी दूध का धुला नहीं है। सिर्फ अल्लाह ताला से रहम मांगिए, इस्तिग़फ़ार कीजिए और अल्लाह ताला से कहें कि प्लीज़ अल्लाह ताला हमें माफ़ कर दीजिए। आपसे मैं ये जानना चाहूँगी मुफ्ती साहब कि वाकई अब जिस तरह लॉकडाउन हुआ है, तमाम लोग अपने घरों में बंद हैं, नरेंद्र मोदी जो कि जुल्म कर रहे हैं मकबूजा कश्मीर में, नरेंद्र मोदी, इंडियन, सब लोग अपने घरों में बंद हैं। मुझे बताइएगा कि क्या वाकई वेकअप कॉल नहीं है? क्या सबको एक मैसेज नहीं दिया गया कि लॉकडाउन आखिर होता क्या? और अभी यकीन जाने ये वो लॉकडाउन नहीं है, वहाँ पर लॉकडाउन भी है और जुल्म भी है, वो कर्फ्यू है। जी हाँ, देखिए ये तो शुरू से उलमा ये बात फरमाते आ रहे हैं कि इस वायरस की वजह से हमें अल्लाह ताला की तरफ रुजू करना चाहिए। ये अल्लाह ताला ही के पैदा करदा मखलूक है, उसी ने पूरी दुनिया पे इसको हावी किया है। और इससे पहले कभी ये इंसानियत ने ऐसा खौफ और इस तरह की वबा देखी नहीं। ताउन वगैरह की बीमारियां आई हैं, लेकिन वो इलाके के एतबार से आई हैं। ये पहली दफ़ा शायद मुशाहदा हो रहा हो कि कोई वबा पूरी दुनिया को अपने लपेट में ले चुकी है। इसका वाहिद हल इस वबा से बचने का सिर्फ रुजू इल्लाह है। जहाँ जाएगा वबा होगी। जी हाँ, हमें अल्लाह की तरफ ही रुजू करना है और अल्लाह ताला ही इसको खोलने वाले हैं।
اور یہ بات صحیح ہے کہ مختلف لوگوں نے جیسے مودی کا آپ نے نام لیا، اس نے کشمیریوں پر، ہمارے کشمیری بھائیوں پر بے انتہا ظلم کیا، لیکن ساتھ ہی ساتھ ہمیں اپنی زندگیوں پر بھی جائزہ لینا چاہیے کہ ہم اپنے آپ کے ساتھ کتنا ظلم کر رہے ہیں، ہم اسلام کی کن کن احکام کی خلاف ورزی کر رہے ہیں، اپنے گریبانوں میں جھانکنا چاہیے. بالکل درست فرمایا. اور ہمیں اپنی زندگیوں کو موڑنا چاہیے. یہ ایک ویک اپ کال جیسے آپ کہہ رہی تھی اس کو ہونا چاہیے، اور ہمیں اپنے جائزہ لینا چاہیے کہ ہم بنیادی اب کوئی اگر تجارت پیش آئے تو دیکھیں آپ ہمارے بازاروں کو دیکھیں، جھوٹ سے بھرے ہوئے، غبن سے بھرے ہوئے، دھوکے سے بھرے ہوئے. آپ سرکاری دفاتر میں جائیے، وہاں رشوتیں بھری ہوئی ہیں. آپ کسی کے اوپر ٹرسٹ کرنے کو تیار نہیں ہیں. ہم چھوٹی چھوٹی باتوں پہ جھوٹ بولتے ہیں. تو ہماری مجموعی زندگی جو ہے وہ اسلام کے خلاف ہے. ہمارے اسلام کے بنیادی طور پر پانچ ارکان ہیں: عقائد، عبادات، معاملات، معاشرت اور اخلاق. ہمیں ان پانچوں پر عمل کرنا ہوگا تو جا کے ہم 100% ہم اسلام پر عمل کرنے والے ہوں گے. تو ہمیں ضرورت ہے کہ ہم ہر شعبے پر توجہ دیں، عقائد پہ بھی، عبادات پہ بھی، معاملات پہ بھی، معاشرت پہ بھی اور اخلاق پہ بھی. بالکل. مفتی ٹھیک ہے جی. مفتی عابد صاحب آپ کی طرف آنا چاہوں گی. نریندر مودی کا میں نے ذکر کیا، مقبوضہ کشمیر کی بات کی. بالکل. اب مجھے پتہ ہے سپر پاور امریکہ اپنے کو سپر پاور کہلواتا ہے. امریکہ بھی بے بس ہے، تمام لوگ بے بس ہیں اس کرونا وائرس، ایک چھوٹے سے وائرس کے آگے جو کہ کسی کو نظر بھی نہیں آتا آنکھ سے. آپ مجھے بتائیے گا کہ یہ بھی تو ایک بہت بڑا میسج ہے نا کہ سپر پاور کوئی نہیں ہوتا، پاور صرف ایک ہے، اللہ رب العزت کی ذات بس. بالکل آپ نے ٹھیک فرمایا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ نے مجھے کہا تھا اگر میں بھول جاؤں تو یاد دلا دیجئے گا. تو میرے جواب کے 2 پارٹ ہوں گے. ایک یہ جو کنٹینیو چل رہا تھا، چل رہی تھی بات، تو اس میں حضرت عیسیٰ علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام اور حضرت سیدنا امام مہدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو آپس میں ملاقات کا ٹائم ہے وہ 8 سال کا ہے. 8 سال سیدنا امام مہدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس دنیا میں پھر تشریف رکھیں گے. حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جو ارشاد فرمایا کہ ینزل عیسیٰ ابن مریم الی الارض فیتزوج ویولد له ویمکث 45 سنہ ثم یموت فیدفن معی فی قبری، کہ 45 سال زندہ رہیں گے اور پھر یہ 40 سال کی حکومت میں شادی بھی فرمائیں گے اور پھر انتقال فرمائیں گے اور میرے ساتھ دفن کیے جائیں گے. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. دوسری بات، اب جو آپ کہہ رہی ہیں کشمیر کی صورتحال ہو، برما کی صورتحال ہو، فلسطین کی صورتحال ہو، یمن کی صورتحال ہو، شام کی صورتحال ہو، سب جگہ مسلمان کا خون بہہ رہا تھا اور کوئی نہیں پوچھ رہا تھا. اور پھر کیا ہوا کہ الامان والحفیظ جب لاک ڈاؤن ہوا کشمیر میں تو اللہ رب العزت نے پوری کائنات کو ہی لاک ڈاؤن کر دیا، سب کو بند کر دیا کہ مزہ چکھو. میرے پہ ایمان لانے والوں کو تم نے قید کیا ہے، اب تم خود قید ہو جاؤ. میں نے دیکھا ٹرمپ بیٹھا ہوا ہے، ساری کابینہ بیٹھی ہوئی ہے اور قرآن کی تلاوت کی جا رہی ہے. ایک قرآن پڑھتا ہے پھر جاتا ہے پھر دوسرا آگے قرآن پڑھتا ہے. ہمارے مسلمان کہلانے والے لبرل جو ہے وہ بولتے ہیں یہ مولوی لوگ کیا قرآن کی باتیں کرتے رہتے ہیں، مذہب کی باتیں کرتے رہتے ہیں. اور ٹرمپ کو ہی دیکھ لو، ٹرمپ جو ہے وہ قرآن کو ماننے پر آ گیا ہے، اس کی تلاوتیں سن رہا ہے اور میں نے دیکھا ابھی دم بھی کروا رہا تھا. سوری میں آپ کی بات کاٹ رہی ہوں. ایک پوائنٹ یہ بھی ہے کہ مسلمان عورتیں جو نقاب کرتی ہیں، آپ کو یاد ہوگا کہ بہت سے ایسی چیزیں سامنے آ چکی ہیں کہ مسلمان عورتیں جو نقاب کرتی ہیں ان کے نقاب کا باقاعدہ مذاق اڑایا جاتا تھا. میں کہہ رہی ہوں آج تمام لوگوں نے نقاب شروع کر دی، ماسک کیا ہے سب نے منہ ڈھانپ لی، مردوں نے بھی نقاب شروع کر دی. اور میں آپ کو بتاؤں، فرانس میں جب نقاب کھینچا جاتا تھا، ان کی اسمبلی نے بل پاس کیا کہ نقاب پہننے پہ پابندی ہو گئی، تو کیا ہوا؟ آج فرانس میں جو نقاب نہیں پہنے گا اس پر 150 یورو جرمانہ ہے. وہ چائنا والوں نے ہماری عورتوں کے نقاب کھینچے، آج وہ ایک نقاب نہیں، نقاب پر نقاب، نقاب پر نقاب، داستان ہے یہ وہ پتہ نہیں کیا کیا پہن کے گھوم رہے ہیں. پردے کے پیچھے جاؤ گے اللہ نے پورا پردہ کر دیا. یہ بہت بڑا میسج ہے اور اتنا بڑا میسج ہے. اور میں ایک اور بات، میری بہن میں آپ کو بات بتاؤں، ان تمام چیزوں کا حل کیا ہے؟ اللہ کی بارگاہ میں آ جاؤ، سجدہ کر لو. ہمارے یہاں کیا ہے، مسجدیں لاک ڈاؤن ہونے کی باتیں کر رہے ہیں کہ مسجدیں بھی لاک ڈاؤن کر دو. بچے گا کیا؟ نہ تو علاج ہے، نہ ٹیسٹنگ کٹس ہیں، نہ کوئی اور چیز ہے. ایک چیز ہے اللہ کی بارگاہ میں سجدہ ریز ہو جاؤ خدا کے لیے، اللہ سے توبہ استغفار کرو. ابھی بولے جمعہ ہوگا کہ نہیں ہوگا، نماز 5 وقتہ ہوگی کہ نہیں ہوگی؟ بھائی جمعہ بھی ہوگا، نماز بھی ہوگی، ساری نمازیں ہوں گی، کیونکہ اللہ کو یاد نہیں کرو گے تو جان نہیں چھوٹے گی.
ہاں مجمع نہیں کرو, احتیاطی تدابیر کرو, ہم یہ لوگوں کو نصیحت کر رہے ہیں, لیکن لوگ جو ہے وہ اپنی ایفیشنسیاں جھاڑ رہے ہیں, اپنی مہارت کہ ہم یہ سمجھتے ہیں. لیکن کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ سے ہمیشہ اچھا گمان رکھیں, ہمیشہ پازیٹیو رہیں, اچھی سوچ رکھیں. پیوریفائی کرنے کا بھی وقت ہے کہ ہم انڈیویجولی اپنے آپ کے کو پیوریفائی کریں. تمام لوگ دیکھیں صفائی کی طرف آگے, صفائی نصف ایمان ہے, 5 وقت کی آپ نماز پڑھیں, وضو کریں. اگر کوئی مسلمان نہیں, اس کا مذہب اور ہے, اپنے مذہب کے مطابق آپ عبادات کریں. آپ ایک اچھے انسان بنیں, اپنے اخلاق کو اچھا کریں, کسی کے لیے نیگیٹو بات نہ سوچیں, دل میں کینہ, بغض, حسد مٹا دیں, سب کچھ ختم کر دیں, ایک اچھے انسان بن جائیں, ایک آئیڈیل انسان بن جائیں. خود کو پیوریفائی کرنے کا یہ وقت ہے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.